فاتحة. حضرات التماس ہے کہ ایک مرتبہ پھر سورہ حمد کی تلاوت فرما کر بانی حذا خانہ سید علی متقی جعفری مرحوم جن کا انتقال 3 محرم ہی کو ہوا تھا اور معروف دانشور سید مظفر علی شاہ سابق وائس چانسلر مہران یونیورسٹی اور مرحوم مقبور ہلال اصغر رضا ابن تقی رضا اور جملہ مومنین و مومنات مرحومین کی روحوں کو ایصال فرمائیں. جتنے مومنین و مومنات بیمار ہیں ان کی صحت اور شفا یابی کے لیے بھی دعا فرمائیے گا، خصوصیت کے ساتھ ڈاکٹر آغا مقبول کاظمی صاحب، انہوں نے بھی مجھ سے اور آپ سب سے التماس سے دعا فرمائی ہے، دعا فرمائیے گا انشاءاللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، صدق الله العلي العظيم.
ایک اور بلند تر صلوات پڑھ لیں. قرآن حکیم کی اس آیت کریمہ کی روشنی میں جسے آیہ کرسی کہتے ہیں, ملک خدا اور حسین کے عنوان سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. کل گفتگو ایسے مرحلے تک پہنچی جہاں کئی اہم فکری اور علمی اور ایمانی یا اعتقادی بحثیں ایک نقطے پہ آ کے مرتکز ہو گئیں. یہ سوال بھی سامنے آ گیا کہ آخر پروردگار عالم کے صفات کی جستجو ہم کریں تو کیوں کریں, صفات ثبوتیہ کی جستجو, صفات سلبیہ کی جستجو. جیسا کہ میں نے گزارش کی کہ آیہ کریمہ آیت الکرسی میں دونوں بحثیں جمع ہیں, صفات ثبوتیہ بھی صفات سلبیہ بھی, اور اپنی تمام شاخ در شاخ تفصیلات کے ساتھ جمع ہیں. ضرورت ہے اس نگاہ کی جو اس کی تہ بتہ قرأت کر سکے. آخر قرآن مجید کی آیت ہے, سطحی قرأت کافی نہیں ہے, افقی اور عمودی دونوں سطح میں قرأتیں کرنے کی کوشش کیجئے اور دیکھیے کہ قرآن مجید کے کلمات میں کس قدر جامعیت ہے. میں نے گزارش کی تھی کہ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, اسی ایک فقرے کو سمجھنے کے لیے تمام صفات سلبیہ کی بحث سمٹ کے آ جاتی ہیں. یہاں پر ایک بات اور عرض کر دوں کہ صفات سے پہلے تو ذات کا مرحلہ ہے. بہت سے جوان ذہنوں میں یہ سوالات آ سکتے ہیں کہ آخر ہم ذات حق کے بارے میں ہی جستجو کیوں کریں. یہ زندہ سوالات میں سے ہے, یہ سوال زندہ سوالات میں سے ہے, ہمیشہ زندہ رہا ہے, ہمیشہ زندہ رہے گا. ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جستجو ہی کیوں کریں, اس پر ایمان کیوں لائیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر اعتقاد کس لیے پیدا کیا جائے, کس لیے قائم کیا جائے. اس کے بہت سے جوابات دیے جا سکتے ہیں. فلسفیانہ جواب اپنی جگہ ہے, حکیمانہ کلامی جواب اپنی جگہ ہے, عرفانی جواب اپنی جگہ ہے. ایک سادہ سا جواب میں عرض کر رہا ہوں, تصنیف بعد میں کیجیے گا کہ کس صنف میں آتا ہے. متن ذات کی قرأت مکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ ہم ذات حق کی جستجو نہ کریں. جملہ ذرا معقد ہے, سخت ہے, مشکل ہے, مگر جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ بزم مجلس میں علماء بھی ہوتے ہیں, دانشور بھی ہوتے ہیں, اہل فکر بھی ہوتے ہیں, اور ایسے حضرات بھی ہوتے ہیں کہ جو اہل ایمان تو ہوتے ہیں لیکن اہل علم نہیں شمار ہوتے, عام طور پر عرفی اعتبار سے مزدور ہوتے ہیں, ناخواندہ افراد ہوتے ہیں. اس لیے اس مقام سے گفتگو بڑی تہدار کرنی پڑتی ہے. آج بھی بزم میں حضرت
علامہ آیت اللہ بہاؤدینی تشریف فرمائیں، پروردگار ان کا سایہ برقرار رکھیں، اور ہمارے دانشمند و دانشور دوست اور احباب تشریف فرمائیں، پروردگار ان سب کے توفیقات میں اضافہ فرمائیں۔ متن ذات انسان، متن فطرت کی قرأت مکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ ہم اللہ کی جستجو نہ کریں۔ توجہ فرما رہے ہیں آپ، میں کیا گزارش کر رہا ہوں، طالب علموں کے سمجھنے سمجھانے کے لیے یا جو ملحدانہ فکر رکھتے ہیں ان کے سمجھنے سمجھانے کے لیے ایک بات عرض کروں، آپ کے ہاتھ میں کوئی کتاب دے دی جائے، اس کتاب میں ضروری نہیں ہے کہ آپ ہر بات سے متفق ہوں، مگر آپ کی اسکالرشپ اس وقت تک مستحکم نہیں ہوگی جب تک کہ اس کتاب کے تمام مطالب پر آپ کی نظر نہ ہو۔ ضروری نہیں آپ متفق ہوں، کوئی ایک کتاب آپ کو دے دی گئی، ضروری نہیں کہ آپ متفق ہوں، لیکن اگر آپ مدعی ہیں کہ آپ صاحب علم ہیں، آپ صاحب فضل ہیں، آپ زبانداں ہیں، آپ اسکالر ہیں، تو ہونا یہ چاہیے کہ اس کتاب میں لکھا ہوا کوئی لفظ بھی اگر کوئی بچہ پوچھے کہ اس لفظ کے کیا معنی ہیں، تو معنی تو آپ کو معلوم ہونے چاہیے نا۔ یہ حق بعد میں ہے کہ آپ کہیں میں اس معنی سے متفق ہوں یا متفق نہیں ہوں۔ یہ جو متن فطرت ہے اس میں ایک لفظ ہے اللہ لکھا ہوا، یہ جو کتاب فطرت ہے، یہ جو لوح فطرت ہے، اس پر ایک لفظ ہے لکھا ہوا اللہ۔ اس لیے ممکن نہیں ہے کہ ہم لفظ اللہ سے بحث کیے بغیر گزر جائیں، نہ ہمارا علمی سفر مکمل ہوگا، نہ ہمارا روحانی سفر مکمل ہوگا، نہ ہمارا وجودی سفر مکمل ہوگا، کسی صورت سے سفر مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہم لفظ اللہ کے معنی سے آشنا نہ ہو جائیں۔ اور جب لفظ اللہ کے معنی سے ہم بحث کریں گے تو پھر صفات کی بحث بھی آئے گی۔ توجہ ہے، یاد رکھیے گا جو کچھ میں گزارش کر رہا ہوں، لوح فطرت پر جو کچھ لکھا ہوا ہے اس میں ایک بڑا کلمہ، ایک بڑا لفظ اللہ موجود ہے، اور اس کی طرف توجہ بار بار کیسے ہوتی ہے، وہی بات جو کل میں نے عرض کی تھی، نظام کائنات و نظام و نظم زندگی ایسا بنایا گیا ہے کہ انسان اپنے کو مختار بھی محسوس کرتا ہے اور مجبور بھی، اور جب جبر کا احساس کرتا ہے تو جستجو کرتا ہے کہ یہ ہم سے بڑی طاقت کون ہے جو ہمیں مجبور کر رہی ہے۔ یہ ہے کون سی طاقت جو ہمیں مجبور کر رہی ہے؟ اب یہ اپنی اپنی قسمت ہے، اپنا اپنا ذوق، اپنا اپنا نظر۔ کچھ لوگ اسی مادی کائنات کو سمجھتے ہیں کہ اس مادی کائنات کا جبر ہے۔ مختار و باشعور انسان، صاحب علم، صاحب ارادہ، صاحب شعور، صاحب ہمت و حوصلہ انسان بے شعور مادے سے پست ہو جائے، یہ بات سمجھ میں آتی ہے یا یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ نہیں، اس باشعور، اس با علم، اس صاحب ارادہ، اس صاحب اختیار کے اوپر اس سے بڑی کوئی صاحب علم، صاحب ارادہ، صاحب اختیار، صاحب اقتدار ذات موجود ہے؟ توجہ ہے، مسئلہ اگر سمجھنے کی کوشش کی جائے تو بہت آسان ہے، اور سمجھنے کی نہ کوشش کی جائے تو بہت مشکل ہے۔
اللہ ہے، اللہ ہے۔ قرآن مجید میں جو لوگ منکر ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے، ان کے اسباب انکار کو بھی بیان کیا ہے قرآن مجید نے۔ اور اس میں ایک بڑا سبب، توجہ فرمائیے گا، جو میں نے کل بھی عرض کیا، پرسوں بھی عرض کیا، کہ یہ بحثیں علمی بھی ہیں لیکن عملی ثمرات اور نتائج سے جڑی ہوئی ہیں۔ کوئی علمی نقطہ ایسا نہیں ہے کہ جو کوئی نہ کوئی عملی ثمرہ نہ عطا کرے، ممکن نہیں کہ کوئی علمی نقطہ کوئی عملی ثمرہ عطا نہ کرے، ممکن نہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی پر یقین، اس کا اعتراف، اس پر ایمان لانے کے نتائج کیا ہیں اور اس پر ایمان نہ لانے کے نتائج کیا ہیں؟ سبب کیا ہے کہ انسان ایمان نہیں لاتا یا نہیں لانا چاہتا؟ دامن وقت میں بہرحال گنجائش کم ہوتی ہے، اس لیے تفصیل سے بحث ہو نہیں سکتی، مگر پھر بھی آپ حضرات کی ذہانتوں پہ بھروسہ کر کے گزارش کرتا ہوا آگے بڑھ رہا ہوں۔ بہت سے مقامات پر قرآن مجید میں اسباب پر روشنی ڈالی گئی ہے، من جملہ ان کے ایک مقام اس وقت ذہن میں سورہ مبارکہ صافات کا آ رہا ہے۔ سورہ مبارکہ صافات میں ایک مقام پر کہا گیا، غالباً 35 آیت ہے اس سورہ کی، کہ انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون، انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون۔ یہ منکرین وہ ہیں، یہ کافرین وہ ہیں، یہ مشرکین وہ ہیں، کہ جب ان سے کہا جاتا تھا لا الہ الا اللہ تو یہ تکبر سے کام لیتے تھے، تکبر۔ تکبر معمولی مرض نہیں ہے، تکبر معمولی مرض نہیں ہے۔ ہر متکبر یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ میں متکبر نہیں ہوں۔ دیکھیے، میں دست ادب جوڑ کے ایک بات عرض کروں کہ برائی کی پہچان یہ ہے کہ اس برائی میں مبتلا شخص بھی اس سے براءت ہی کرتا ہے۔ برائی کی پہچان یہ ہے کہ برائی میں مبتلا شخص بھی کہتا ہے میں اس برائی میں مبتلا نہیں ہوں۔ تکبر برائی ہے، بڑے بڑے متکبرین یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، چاہے مصنوعی طور پر تصنع سے کام لیں، مگر ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیے ہم متکبر نہیں ہیں، کہاں ہمارے اندر تکبر ہے۔ مگر تکبر کی ایک بڑی پہچان ہے جسے انسان چھپا نہیں سکتا، اور وہ بڑی پہچان یہ ہے کہ معصوم نے فرمایا، جب معصوم سے پوچھا گیا تکبر کیا ہے، تو معصوم نے فرمایا تکبر یہ ہے کہ انسان حق کو باطل اور باطل کو حق کہتا رہے۔ کلام معصوم، کلام معصوم ہے، حق کو باطل، باطل کو حق کہنا تکبر کی پہچان ہے، تکبر کی علامت ہے، تکبر کا نتیجہ ہے۔ اللہ کا جو انکار کرتے ہیں وہ متکبر ہیں، اللہ ہے اور انکار کرتے ہیں، خود خدا نہیں ہے اور خود کو خدا منواتے ہیں۔ ایک طرف کہتے ہیں خدا نہیں ہے، دوسرے طرف کہتے ہیں ہمیں خدا مانو، یہ کیا تضاد ہے؟ توجہ فرما رہے ہیں، یہ کیا تضاد ہے؟ تضاد ہے یا نہیں؟ ایک طرف خدا کا انکار، ایک طرف اپنی خدائی کا دعویٰ، یہی ہے حق کو باطل کہنا اور باطل کو حق کہنا۔ اس کے مصادیق بہت مل جائیں گے تاریخ اسلام میں،
مثلا میں نے ایک مرتبہ عرض کیا تھا تاریخ اسلام میں توحید جس طرح انکار حق، انکار خدا، کفر، شرک، الحاد، اس کی علامت ہے تکبر، توجہ ہے، اسی طرح ایمان باللہ کی بھی کچھ علامتیں ہوں گی، علامات کی بات ہے نا، کسی چیز کی علامتیں، پہچان، آثار، ثمرات، نتائج، برکات. اللہ پر ایمان کی پہچان کیا کیا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پر ایمان کی پہچان کیا کیا ہے؟ صحیح روایتوں اور صحیح حدیثوں سے، بلکہ جو بدرجہ تواتر پہنچی ہوئی ہیں، جن کے بارے میں پھر وہی جملہ دہراؤں گا جو دو تین روز سے دہرا رہا ہوں، کہ 1400 برس کی سیاست جن حدیثوں کو ضعیف نہ کر سکی، ان میں سے ایک سیاست یہ ہے کہ دیکھو اللہ پر ایمان اور محمد رسول اللہ پر ایمان کی ایک بڑی پہچان یہ ہے کہ جو مومن ہوگا اس کے دل میں علی کی محبت ہوگی. یہ بھی ایک پہچان ہے. کفر کی پہچان تکبر، ایمان کی پہچان حب علی. یہ تواتر کے درجے پہ پہنچی ہوئی ہیں یہ حدیثیں، یہ تواتر اجمالی اور تواتر معنوی، بلکہ تواتر لفظی تک، کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یا علی، مختلف صیغوں میں، کہیں نفی کا اسلوب اس طرح اختیار کیا گیا ہے، نفی و استثناء کو اس طرح جمع کیا گیا ہے جہاں حصر کا مفہوم پیدا ہو جاتا ہے، یا علی، لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق، گویا حصر کا مفہوم پیدا ہو گیا، اے علی تم سے محبت نہیں کرے گا مگر مؤمن، اور تم سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. یہ ایسی حدیث نہیں ہے، دہن مبارک عصمت سے پیغمبر اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ، ابھی جیسے میں عرض کر رہا تھا کہ برائی کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ برائی میں مبتلا شخص بھی اس سے برات کرتا ہے، تو یہ جملہ پھر یاد کر لیجئے جو کل یا پرسوں کی تقریر میں عرض کیا تھا، کہ دنیا میں بہت سے لوگ ناصبی ہیں. ناصبی کسے کہتے ہیں؟ جو حضرت علی سے اور آل رسول سے دشمنی رکھے، بغض رکھے، دشمنی رکھے، کدورت رکھے، اس کے دل میں خلش ہو، علی کی فضیلت برداشت نہ ہو. علی علیہ السلام کا تذکرہ پسند نہ ہو. تو یہ علی علیہ السلام کا تذکرہ پسند نہ ہونا، اگر کسی ذات سے محبت ہو تو اس کا تذکرہ نا پسندیدہ ہو ہی نہیں سکتا. مگر یہ بات معقول ہے، سمجھ میں آتی ہے کہ ذات سے محبت ہو اور ذکر سے پرہیز، یہ بات سمجھ میں نہیں آ سکتی. تو بہت سے لوگ ذکر سے پرہیز کرتے ہیں، ذکر نہیں کرتے، پورا سال گزر جاتا ہے، خطبہ جمعہ، خطبہ عید، سب گزر گیا، کہیں ذکر علی نہیں ہوا.
ذکر حسن نہیں ہوا، ذکر حسین نہیں ہوا، بہت سے لوگ پوری زندگی بسر کر دیتے ہیں اور یہ حدیث نہیں سن پاتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں فرمایا تھا. کوئی خطبہ مقام قدیم غدیر خم پہ بھی فرمایا تھا جس میں کہا تھا من کنت مولا فہذا علی مولا، نہیں سنتے، خطبہ بیان نہیں کرتے، خطبہ جمعہ میں، خطبہ عیدین میں، روز غدیر، عید غدیر، جشن غدیر، حدیث غدیر، جیسے ہی غدیر کا لفظ آتا ہے وحشت سی طاری ہو جاتی ہے. یہ کون سا لفظ ہے، کہاں سے آیا ہے یہ لفظ، کہاں سے یہ لفظ آیا؟ مگر کیا سیرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک باب بند کر دیا جائے؟ اور جتنی فضیلتیں جناب امیر المومنین علیہ السلام کے بیان کیجئے، وہ اس میں کوئی نہ کوئی پہلو تلاش کرتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے، یہ کمزور ہے، اور اس کے معنی وہ نہیں ہے جو آپ سمجھے ہیں، کچھ اور ہے، وغیرہ وغیرہ. اور جب کہیے کہ لگتا ہے آپ ناصبی ہیں تو پھر بگڑ جاتے ہیں، کہتے ہیں ہم ناصبی نہیں. خبردار جو ہمیں ناصبی کہا آپ نے، ہم ناصبی نہیں ہیں. دیکھیے ہمیں حضرت علی کی بہت محبت ہے. ہم جیسی محبت کرتے ہیں آپ کرتے ہی نہیں. ایک طرف حضرت علی کی فضیلت سنی نہیں جا رہی ہے، دوسری طرف کہہ رہے ہیں ہمیں محبت ہے ان سے. یہ بھی کہیں نہ کہیں پیچھے تکبر ہے. تکبر کی پہچان کیا ہے؟ حق کو باطل کہنا، باطل کو حق کہنا. کہیں نہ کہیں تکبر ہے، توجہ ہے. بہرحال یہ قرآن مجید نے کہا تھا سورہ مبارکہ صافات میں کہ انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے سامنے جب لا الہ الا اللہ کہا جاتا تھا تو تکبر میں مبتلا ہو جاتے تھے. ابھی سائنسداں حضرات جیسے ہی خدا کی بات کیجیے ہنستے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کیا چیز ہے خدا، کہیں کچھ نہیں، ہم نے اس قدر تحقیق کر لی، ہم سائنس پر عمل کرتے ہیں. اپنے سائنس کا تکبر ہے، غرور ہے. اپنے قدموں کے نیچے کی خاک کی ابھی خبر نہیں ہے کہ اس میں کیا کیا ہے. خدا کی قسم خبر نہیں. سر کے اوپر آسمان میں کیا کیا چیزیں ہیں خبر نہیں ہے. ان کے نفس میں کیا کیا ہے خبر نہیں ہے. مگر تکبر ہے اپنے سائنس پر، تکبر، کبریائی. ہم بہت بڑے ہو گئے ہیں، ہم نے مطالعہ سائنس کا، پوری کائنات کا کر لیا. ابھی سب اٹامک پارٹیکلز کا کی اسٹڈی مکمل نہیں ہوئی، کہہ رہے ہیں پوری کائنات کی ہم نے اسٹڈی کر لی. تکبر، کوئی علمی تکبر میں مبتلا ہے، اور یہ بات میں کہہ چکا ہوں کہ علم کبھی تکبر نہیں لاتا، دراصل وہ جہل ہے جو تکبر لاتا ہے. علم تو تواضع پیدا کرتا ہے. علم جہاں ہوتا ہے، جو باب علم ہوتا ہے وہ ابو تراب ہوتا ہے. باب علم ہوتا ہے وہ ابو تراب ہوتا ہے، اس میں خاک ساری ہوتی ہے، خاک بسر ہوتا ہے، خاک سار ہوتا ہے، خاک نشیں ہوتا ہے، منکسر ہوتا ہے، متواضع ہوتا ہے، غریبوں کا ہم نشیں ہوتا ہے. عالم میں تکبر نہیں ہوتا، تکبر خصوصیت ہی جہل کی ہے. تو کہیں بہرحال اس طرح کی جہل کا تکبر ہوتا ہے، اور کہیں کچھ اور مقصد ہوتا ہے. جو سورہ مبارکہ قیامت کی آیت ہے
اللہ اور آخرت کا انکار کرنے والے کون ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو چاہتے ہیں کہ ان کے سامنے فسق و فجور کا راستہ کھلا رہے، یہ وہ لوگ ہیں. بل یرید الانسان لیفجر امامہ یسأل یوم القیامہ. یہ انسان تو وہ ہے کہ جو چاہتا ہے اس کے سامنے فجور کا راستہ کھلا رہے، اور اس لیے قیامت کا بھی انکار کرتا ہے، پوچھتا ہے، مذاق اڑاتا ہے گویا، کب ہے قیامت، کب آئے گی جس کا وعدہ آپ کے پیغمبر نے کیا ہے، اللہ نے کیا ہے، کہاں ہے قیامت، کب آئے گی، کس نے دیکھی ہے قیامت؟ دیکھیں، پھر عرض کرتا ہوں کہ ہم سب کو اپنے نفوس کا جائزہ لیتے رہنا چاہیے. ہمیشہ یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ جو بات کہی جا رہی ہے اس کا نشانہ غیر ہے. شیطان موجود ہے، نفس انسان جو ہے اس میں نفس امارہ بھی موجود ہے. کہیں ہم کسی وقت اپنی زندگی میں ایسا تو نہیں کرتے کہ احکام خدا کو نظر انداز کر دیں، اوہ کہہ کر ٹال دیں؟ کہیں ہمارے اوپر یہ بات تو، یہ خیال، یہ مفہوم پاری تو نہیں ہو جاتا کسی وقت کہ کس نے قیامت دیکھی ہے؟ یہ جو اسلامی ممالک میں، مسلم معاشروں میں جو فسق ہے، فجور ہے، گناہ ہے، نحوستیں ہیں، بے برکتی ہے، یہ کیوں ہے؟ ہمارے اعمال کا بھی نتیجہ ہے، ہمارے ایمان کی کمزوریوں کا نتیجہ ہے. اسی لیے قرآن مجید میں یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ وما یؤمنو اکثرہم باللہ الا وہم مشرکون. بہت سے، یہ اکثر وہ ہیں جو ایمان لانے کا دعویٰ کرتے ہیں اور ایمان لائے ہیں، بہت سے مومن وہ ہیں. وما یؤمنو اکثرہم باللہ الا وہم مشرکون. اللہ پر ایمان لانے والے اکثر وہ ہیں جو مشرک ہیں. مشرک صرف اسے نہیں کہتے جو پتھر کے بت تراش کر سامنے رکھ کر اس کی پرستش کرے. اپنے نفس کو حکم خدا میں شریک کرنا سب سے بڑا شرک ہے، یہ سب سے بڑا شرک ہے. معلوم ہے حکم شریعت یہ ہے، سن لیا خطبہ جمعہ، سن لیا وعظ، سن لیا عالم کا، کتاب دیکھ لی، پڑھ لی، قرآن پڑھ لیا، توضیح المسائل دیکھ لی، مگر کریں گے وہ جو دل چاہتا ہے. اس کے معنی کیا ہیں؟ کس کی پرستش کی، کس کی بندگی کی، کس کی اطاعت کی، کس کی عبادت کی؟ اپنے نفس کی. تو مشرک ہوئے یا موحد، اپنے نفس سے لے کر محاسبہ شروع کرنا چاہیے، پھر تاریخ کا محاسبہ کرنا چاہیے. چھوٹا سا مسئلہ ہو یا بڑا سا، اللہ سبحانہ و تعالی کا حکم کوئی نہ چھوٹا ہوتا ہے نہ بڑا، اس کا ہر حکم بڑا ہے. وہ بڑا ہے، اس کا ہر حکم بڑا ہے، اور اس کی نافرمانی بھی کوئی چھوٹی بڑی نہیں ہوتی. اگر جان بوجھ کر چھوٹی سی بھی نافرمانی ہو تو بڑی ہے، اور اگر سہو ہوا ہے، واقعاً نسیان تاری ہوا، واقعاً بھول ہو گئی، واقعاً غلطی ہو گئی، تو بڑی سے بڑی غلطی بھی قابل عفو ہے. وہ غفور ہے، وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ عظیم ہے، وہ عزیز ہے. اسے سزا دینے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، وہ خدا خدا ہے، رحمان و رحیم ہے، اس کی کتاب کتاب رحمت ہے، اس کا دین دین رحمت ہے، اس کا پیغمبر پیغمبر رحمت ہے، اس کا نظام نظام جبر نہیں، نظام ولایت ہے. نظام حق کیا ہے؟
بہت بہت سوچ سمجھ کر میں عرض کر رہا ہوں یہ کلمات. یہ نظم معاشرہ انسانی کے لیے جتنے بہت پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، جتنے بھی نظریے قائم کیے گئے، جتنے نظام قائم کیے گئے معاشرہ انسانی کو منظم کرنے کے، تربیت اور تنظیم معاشرہ انسانی، اصلا سیاست کسے کہتے ہیں؟ یہ لفظ سیاست کہاں سے آیا؟ انگریزی زبان کا لفظ ہے یا عربی کا؟ سیاست کے روٹ ورڈ میں تربیت کے معنی پوشیدہ ہیں. سیاست کار یعنی تربیت کار، تربیت کرنے والا. سیاستداں یعنی عوام الناس کی تربیت کرنے کا ماہر انسان، جو اختلافات کو مٹا سکے، امن قائم کر سکے. آج سیاستداں کے کیا معنی ہے؟ جو امن کو غارت کر سکے، اختلاف پیدا کر سکے. پولیٹیکل سائنس کی کتابیں پڑھیے، اس میں بھی یہ ڈیفینیشن کہیں نہ کہیں ہوگی کہ سیاست کے معنی ہیں، پولیٹکس کے معنی ہیں کہ پبلک کے جو اختلافات ہیں ان کو دور کر سکے انسان. یہ بھی پولیٹکس کا ایک حصہ ہے، یا کل پولیٹکس یہی ہے بہرحال. لیکن اب کل پولیٹکس کیا ہے؟ معاشرے میں زیادہ سے زیادہ اختلافات برپا کرو، ملکوں میں زیادہ سے زیادہ اختلافات برپا کرو، زیادہ سے زیادہ بے امنی پھیلاؤ، اور خود خدائی کرو اور خدا کا انکار کرو. منصوبہ یہ، برنامہ یہ، پروگرام یہ. اور اس لیے خدا کے بارے میں گفتگو پسند نہیں ہے. جو خطیب گفتگو کرے اللہ کے بارے میں، اس کا منہ بند کرنے کی کوشش ہوتی ہے. اللہ کے بارے میں گفتگو نہ کیجیے، توحید کا پیغام نہ دیجیے. توجہ فرما رہے ہیں آپ؟ ان مفکرین کو بڑا مفکر بنا کر پیش کیا جاتا ہے کہ جو الحاد کی دعوت دیتے ہیں. یہ بہت بڑے مفکر ہیں، یہ ہارورڈ یونیورسٹی میں بہت بڑے درجے پر ہیں. آپ کو معلوم ہے اتنا بڑا مفکر تو کوئی پیدا ہی نہیں ہوا آج تک. اور انہوں نے دیکھ لیا ہے چاروں طرف گھوم کے کائنات میں، کہیں اللہ نہیں ہے. توجہ فرما رہے، سب دیکھا ہے. مریخ پہ ابھی پانی تلاش کر رہے ہیں اور اعلان کر رہے ہیں کہیں کوئی جنت نہیں ہے، کوئی جہنم نہیں ہے، ہم نے سب دیکھ لیا. ابھی زمین کی جستجو مکمل نہیں ہوئی، ابھی زمین کا سفر مکمل نہیں ہوا. عرض کروں گا، موقع ملے گا تو عرض کروں گا، قرآن مجید کی روشنی میں عرض کروں گا. مثالیں عرض کرنے کی کوشش کروں گا کہ قرآن مجید کی آیتوں میں اگر غور کیا جائے تو کس طرح علوم کے سر چشمے کھلتے ہیں. قرآن مجید کی آیتوں میں، کلام حق ہے، آخر کلام حق ہے. بہرحال یہ گفتگو ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق گفتگو کیے بغیر بات آگے نہیں بڑھ سکتی. جو لوگ خوف خدا دلانا چاہتے ہیں، انبیاء، ائمہ، اولیاء، حجج الہیہ، وہ ہمیشہ انسانوں کو اچھے کاموں کی طرف بلاتے ہیں. اور جو لوگ خدا کا نام لے کر برائیاں کرتے ہیں وہ خدا والے نہیں ہیں، وہ سرمایہ پرستوں کے مزدور ہیں. اصل بیماری جب تک معلوم نہیں ہوگی علاج ممکن نہیں ہے. بیماری، سماجی بیماریاں پیدا کرنے والے یہ چاہتے ہیں کہ اصل بیماری لوگوں کے سامنے نہ آئے. کیا ہے؟ غور فرمائیے کہ اصل بیماری کہاں؟ یہ ٹیرورزم، یہ دہشت گردی، یہ بے امنیاں، یہ اللہ کا نام لے کر فتنہ و فساد کون کرا رہا ہے؟ کون کر رہا ہے؟ اسلام، علماء، فقہا، صالحین، خدا پرست.
اللہ اکبر کا نعرہ بلند کر کے اور اللہ اکبر کہنے والوں ہی کو ذبح کرنا، یہ دین ہے، یہ ایمان ہے، یہ اسلام ہے؟ کون یہ کام کر رہا ہے اور کون یہ کام کرا رہا ہے؟ ایران سے متعلق بار بار یہ بحث ہوتی ہے تمام میڈیا میں، ایران ٹیرورسٹ کنٹری ہے، ایران ٹیرورزم جو ہے وہ ایکسپورٹ کر رہا ہے. کوئی اگر میری پوری تقریر مٹا کے یہی جملہ کوٹ کرتا رہے تو کہے گا آج انہوں نے، آج تو خود اعلان کر دیا انہوں نے ایران ایکسپورٹ کر رہا ہے، اور ایران کا نظریہ کچھ نہیں ہے سوائے مولانا خود کہہ رہے تھے. دیکھیے فرما رہے ہیں، صلوات پڑھ دیجیے مولانا. خدا کی قسم اگر کوئی منصف ہو، جب سے آیت اللہ العظمہ امام امت امام انقلاب اسلامی روح اللہ خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے اسلامی انقلاب برپا کیا ہے، کسی ملک کو ایران نے جنگ کی دعوت نہیں دی سوائے امن اور صلح کی دعوت کے. ہم دوستی کا ہاتھ بڑھائیں اور آپ اس کو دشمنی سے تعبیر کریں، اس کا بھی نام تکبر ہے. حق کو باطل کہنا، باطل کو حق کہنا کیا ہے؟ تکبر. کوئی ثبوت آج تک فراہم نہ کر سکا، نہ کر سکے گا کبھی، کہ ایران نے کہیں ٹیررزم ایکسپورٹ کیا ہو یا ایران کی آئیڈیالوجی میں ٹیررزم ہو. ٹیررزم ہے جہاں مجھے معلوم ہے. دیکھیں میں دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، میرا تعلق کہاں سے آپ سب جانتے ہیں، ہندوستان سے، بھارت سے میرا تعلق ہے، اور پاکستان میں تقریر کر رہا ہوں پچھلے 15-16 سال سے، ہر سال آتا ہوں. ہندوستان پاکستان کے تعلقات کتنے اچھے ہیں آپ کو معلوم ہے، کتنے برے ہیں یہ بھی معلوم ہے. ہندوستان پاکستان دونوں کے عوام ایک دوسرے سے ملنا چاہتے ہیں، اوپر والے بھی بظاہر تو ملنا ہی چاہتے ہیں. یہ انہیں بلاتے ہیں، وہ انہیں بلاتے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن سرحد پہ تھوڑی بہت کچھ ہوتی رہتی ہے، اس کی اپنی سیاسی مصلحتیں ہوں گی. لیکن عوام دونوں طرف کے، عوام خواص سب ملنا چاہتے ہیں چند کو چھوڑ کے، چند شرپسند تو ہر جگہ ہوتے ہیں، ادھر بھی ہوں گے ادھر بھی ہوں گے. لیکن ان دونوں ملکوں میں بظاہر یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ دونوں دوست ملک نہیں بلکہ دشمن ملک ہیں، سیاسی منظر نامے پہ یہ. اچھا، اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان دونوں ملکوں میں کبھی نہ کبھی گفتگو، کبھی سربراہوں کے درمیان، کبھی سیکرٹری لیول پہ، کبھی ایمبیسی کے لیول، کچھ نہ کچھ پولیٹیکل پروسیس اور ڈپلومیٹک پروسیس جاری رہتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ دونوں ملکوں کے میں ایک انسانیت ہے، ایک نظام ہے، ایک سیاست ہے، کچھ خیر اندیشی ایک دوسرے کے لیے ہے، عوام کے لیے خیر اندیشی ہے. یہ واقعی لڑنا نہیں چاہتے، کوئی لڑانا چاہتا ہے، یہ لڑنا نہیں چاہتے، اس لیے کہیں نہ کہیں گفتگو ہوتی رہتی ہے. اور ہم پر امید ہیں کہ انشاءاللہ ایک دن وہ آئے گا جب یہ دونوں ملک اس طرح شیر و شکر ہو جائیں گے کہ شاید درمیان میں ویزے کی بھی ضرورت نہ ہو، جیسے امریکہ اور کناڈا میں ہوتا ہے. کناڈا اپنی جگہ مستقل ملک ہے، امریکہ اپنی جگہ مستقل ملک ہے، یہاں کے عوام وہاں، وہاں کے عوام یہاں آتے ہیں، دونوں امن اور سکون اور چین سے رہ رہے ہیں. اس لیے کہ تہذیب ایک ہے، ثقافت ایک ہے، زبان ایک ہے، مزاج ایک ہے، الگ رہ کیسے سکتے ہیں؟ توجہ ہے، میں بہت کھل کے آج بات کر رہا ہوں. ان دونوں ملکوں کی میں نے مثال دی کہ دونوں میں دشمنی کا اعلان کیا جاتا ہے، لیکن دونوں ملکوں کے درمیان کہیں نہ کہیں پولیٹیکل پروسیس ہمیشہ جاری رہا. یہاں کے سیاستداں وہاں جا رہے ہیں، وہاں کے سیاستداں یہاں آ رہے ہیں، یہاں کے ڈپلومیٹس وہاں جا رہے ہیں، وہاں کے یہاں آ رہے ہیں، یہاں کے فنکار وہاں جا رہے ہیں، وہاں کے فنکار یہاں آ رہے ہیں، شاعر جا رہے ہیں، شاعر آ رہے ہیں، ادیب جا رہے ہیں، ادیب آ رہے ہیں، تجارت کا قافلہ جا رہا ہے، تجارت کا قافلہ آ رہا ہے. کہیں نہ کہیں یہ پروسیس موجود ہے. دنیا کے تمام ملکوں کے پاس کوئی نہ کوئی سیاسی نظریہ ہے، کوئی نہ کوئی مثبت پروگرام ہے،
صرف ایک ملک ہے دنیا میں جس کے پاس کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے سوائے ٹیررزم کے، اور وہ ہے اسرائیل۔ کوئی پولیٹیکل آئیڈیالوجی نہیں ہے، کوئی ڈپلومیٹک پروسیس نہیں ہے، کوئی نظام نہیں ہے، صرف دہشت گردی۔ ذہن میں بھی دہشت گردی ہے، نیتوں میں دہشت گردی ہے، عمل میں دہشت گردی ہے۔ فلسطینیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ اور میں آپ سے قرآن مجید ہاتھ میں لے کر کہہ سکتا ہوں، قسم خدا کی کھا کر کہہ سکتا، پورے کرے ارض پر، پوری دنیا میں جو اس وقت ٹیررزم ہو رہا ہے وہ اس ویسٹرن کیپیٹلزم کا نتیجہ ہے۔ سو کالڈ ویسٹرن کیپیٹلزم، وہ مغربی سرمایہ پرستی جس کا ایک ناجائز نتیجہ اسرائیل ہے۔ دنیا کے تمام پولیٹیکل حضرات سر جوڑ کے بیٹھے اور بتائیں مجھے، پاکستان انسان میں نے مثال دی، دونوں ملک ایک دوسرے کے لیے خیر اندیشی چاہتے ہیں، عوام خیر اندیشی چاہتے ہیں، ہمیشہ ایک پولیٹیکل پروسیس جاری رہتا ہے، مگر اسرائیل میں کوئی پولیٹیکل پروسیس نام کی چیز ہی نہیں ہے۔ جب ہمارا دل چاہا ہم نے حملہ کر دیا اٹھ کے اسرائیل پر، فلسطین پر۔ دوسری جگہ ایک بچہ کوئی زخمی ہو جائے، ایک بچہ زخمی ہو جائے تو مسئلہ ہے، فلسطین کے بچے بچے نہیں ہیں، فلسطین کے خواتین خواتین نہیں ہیں، فلسطین کے عوام عوام نہیں ہیں۔ کیوں ہو رہا ہے یہ؟ وہاں کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے، وہاں کیوں ہیومن رائٹس کمیشن کام نہیں کر رہا ہے جس طرح کرنا چاہیے؟ اس کے خلاف کوئی یو این کی سخت قرارداد نہیں آ رہی ہے، ایران کے خلاف سخت سے سخت قرارداد آ رہی ہے۔ توجہ فرما رہے ہیں آپ؟ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ دو شخصیتیں آج آ گئی ہیں بزم میں، یہ تو مجھے کہنا ہی تھا، کبھی بند لفظوں میں کہتا ہوں، کبھی کھل کے کہتا ہوں۔ جو کچھ کرے ارض پر اس وقت ٹیررزم ہے وہ نتیجہ ہے سرمایہ پرستی کا، وہ بھی مغربی باطل سرکش خونخوار سرمایہ پرستی کیپیٹلزم۔ یہاں پر ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں، اگرچہ عام ہمارے ادب میں، صحافت میں، لٹریچر میں دونوں چیزیں تقریباً مترادف ہو گئی ہیں، لیکن اگر لغوی دقیقہ سنجی سے کام لیا جائے، یعنی ڈکشنری میننگ جس طرح الگ الگ کر کے لکھی جاتی ہیں اس طرح کام لیا جائے، تو ایک جملہ یاد رکھیے گا، سرمایہ دار ہونا برا نہیں ہے، سرمایہ پرست ہونا برا ہے۔ توجہ ہے؟ سرمایہ دار ہونا برا نہیں ہے، سرمایہ رکھنا، سرمایہ کمانا یہ برا نہیں ہے، سرمایہ پرست ہونا برا ہے۔ پرست کا لفظ، پرستش کا لفظ بندگی اور عبادت تک پہنچتا ہے نا، اس دل میں ایک ہی کی پرستش ہو سکتی ہے، یا انسان خدا پرست ہو یا خود پرست، یا خدا پرست ہو یا سرمایہ پرست، یا حق پرست ہو یا باطل پرست۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ حق پرست بھی ہیں باطل پرست بھی ہیں، ہم تو دونوں کی پرستش کرتے ہیں، یہ بھی ٹھیک ہیں وہ بھی ٹھیک ہیں۔ یہ آئیڈیالوجی بہت خطرناک ہے، ظالم بھی ٹھیک ہے، مظلوم بھی ٹھیک ہے، یہ آئیڈیالوجی بہت خطرناک ہے، اور یہ آئیڈیالوجی وہاں تک پہنچتی ہے کہ جہاں انسان صاف حقیقتوں کا انکار کرتا ہے۔ کربلا کیسی روشن حقیقت ہے، آفتاب جیسی روشن حقیقت، بلکہ وہ ایسی روشن حقیقت ہے کہ جس کے ثمرات کے نتیجے میں آج تک آفتاب روشن ہے۔ اب اگر آج 21ویں صدی میں بھی آ کے کوئی کہے کہ جی پتہ نہیں کربلا جنگ
حق کی تھی کہ باطل بھی تھی، چونکہ ادھر بھی ایسے لوگ تھے ادھر بھی ویسے لوگ تھے، ادھر بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادھر بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. مسئلہ بڑا ہے، میں بڑا ہے میں، یہ بہت خطرناک نظریہ ہے. یہ وہی نظریہ ہے کہ موحد ہوتے ہوئے مشرک ہونا، لا الہ الا اللہ کہتے ہوئے شرک میں مبتلا ہونا. ایک دل میں دو کی محبت نہیں ہو سکتی، ایک دل میں ایک ہی کی محبت ہوگی. دوسرا داخل ہونا چاہے تو اسے نکالو، اسی نکالنے کا نام برات ہے. یہ گھر کس کا ہے؟ دل کس کا گھر ہے؟ یہ دل اللہ کا گھر ہے. اس گھر میں کوئی اور داخل ہونا چاہے تو اسے نکالو پوری قوت کے ساتھ، اسی نکالنے کا نام ہے لعنت اللہ علیہ. آپ کے گھر میں کوئی داخل ہونا چاہے گا تو آپ کیا کہیں گے؟ پھول جھڑیں گے آپ کے منہ سے؟ آپ کے گھر میں کوئی داخل ہونا چاہے گا ناجائز طریقے سے دھوکہ دے کے فریب دے کر، پھول جھڑیں گے، آئیے آئیے تشریف لائیے، ویلکم موسٹ ویلکم، یا کہیں گے دور ہو خبردار جو ادھر نگاہ کی. داخل ہونا تو دور کی بات ہے، دیکھنا بھی نہیں نظر اٹھا کے. یہ دل حرم خدا ہے، یہ دل خانہ حق ہے. پوری سختی کے ساتھ باطل کو دور کرنے کا نام برات ہے، حق کو اختیار کرنے کا نام ولایت ہے. دل کی حفاظت کرنی ہے، جو اللہ کا وفادار، جو رسول اللہ کا وفادار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے محمد سے دغا کرے لعنت اللہ علیہ. جہاں یہ پریکٹس نہیں ہوگی نا بچپن سے، اس میں جرات نہیں ہوگی کہ اسرائیل کو برا کہہ سکے، جرات نہیں ہو سکتی. خون میں رگ و ریشے میں اگر حق کو حق کہنا اور باطل کو باطل کہنا نہیں سکھایا گیا، یہ ملکہ نہیں پیدا ہوا، تو اسرائیل کو یا اسرائیل کے بھی سرپرست اگر کوئی ہو، کوئی بھی ہو، روس ہو، امریکہ ہو، جرمنی ہو، فرانس ہو، یو کے ہو، کوئی بھی ہو، جو غلط کار ہے سو غلط کار ہے. کیا مذاق ہو رہا ہے انسانیت کے ساتھ، کیا مذاق ہو رہا ہے. دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے، اب ادھوری بات سمیٹ دیتا ہوں، ابھی چند روز رہ گئے ہیں، کچھ عرض کروں گا، نظریاتی بحثیں بھی رہ گئیں. یاد رکھیے گا کہ خدا کا یقین و ایمان اور خدا کا خوف رکھنا اس دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے بھی ضروری ہے. اس وقت پوری دنیا میں جو بے امنیاں ہیں، چاہے خدا کا نام لے کر ہو رہی ہو چاہے خدا کا نام نہ لے کر ہو رہی ہو، یہ وہ لوگ کرا رہے ہیں جو خدا پرست نہیں سرمایہ پرست ہیں، جو حق پرست نہیں باطل پرست ہیں، جن کے دلوں میں خدا کا خوف نہیں ہے بلکہ غرور اور تکبر ہے. اور اسی لیے معاشرے انسانی کی تنظیم کے لیے جو نظریے ہیں یا نظام، ان کے متعلق بہت پہلے عرض کر چکا ہوں، یہ جملہ مقرر کہہ رہا ہوں تاکہ بات آج اس وقت کم سے کم مکمل ہو، ادھوری نہ رہ جائے. ملوکیت، بادشاہت، جمہوریت، اشتراکیت، اشتمالیت، جتنی قسم کی اصطلاحیں ہیں اور جتنے قسم کے نظام ہیں، وہ سب ایک طرف،
ان سب کے مقابلے میں اللہ نے نظم و نظام معاشرہ بشری کا جو نظریہ اور نظام دیا ہے وہ کیا ہے؟ اس کا عنوان کیا ہے؟ ولایت. ولایت. اشتراکیت ہم رد کرتے ہیں، اجتماعیت بھی رد کرتے ہیں، وہ جمہوریت بھی رد کرتے ہیں جس میں ولایت حق نہ ہو. ولایت جمہوریت حق ہے، ولایت حق ہے تو جمہوریت ٹھیک ہے، ولایت حق نہیں ہے تو جمہوریت کے کوئی معنی نہیں ہوتے ہیں. جمہوریت کی ڈیفینیشن وہی ہے جو علامہ جمیل مظہری نے دی تھی، ایک تخت شاہی کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہر ٹکڑے سے کرسیاں ہم بنائی ہم نے. ایک تخت شاہی کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہر ٹکڑے سے کرسیاں بنائی ہم نے. پہلے ایک بادشاہ ہوتا تھا. ملکوں میں جو بے امنی ہے اس کا اکراز یہ بھی ہے، پہلے ایک بادشاہ ہوتا تھا تو وہ ظلم جتنا کرتا تھا امن بہرحال بہت حد تک قائم رکھنے کی کوشش کرتا تھا. اب ایک ہی ملک میں بہت سے بادشاہ ہوتے ہیں، جس کے پاس جتنا اقتدار ہے ماشاءاللہ وہ اپنے کو وہیں حرف آخر بادشاہ سلامت سمجھتا ہے. اور اس لیے کہ شروع سے تربیت جو ہے وہ نظام ولایت میں نہیں ہوئی ہے. لا الہ الا اللہ زبانوں تک ہے، دلوں میں نہیں اترا. توحید میں رسوخ نہیں ہے، توحید دلوں میں اندر راسخ نہیں ہے اور زندگی میں نافذ نہیں ہے. اگر دل میں راسخ ہو اور زندگی میں نافذ ہو تو انسان اہل ولایت کے علاوہ کچھ اور ہو نہیں سکتا، ممکن نہیں ہے. اور آپ دیکھیں، اب یہ بحث علمی بھی ہے، خالص کلامی بھی ہے، خالص عرفانی بھی ہے، اور اگر زندگی سے جڑ جائے تو یہی بحث سیاسی بھی ہے، عملی بھی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات اور اس کے صفات کی بحث کریں اور پھر قیامت اور اس کے خصوصیات کی بحث کریں، اور پھر ہم سے جو اس دنیا میں مطالبہ کیا گیا کیا کرو کیا نہ کرو، اللہ کی ذات میں کیا ہے وہ ہے صفات ثبوتیہ، کیا نہیں ہے وہ ہے صفات سلبیہ. توجہ ہے، ہم سے کہا گیا کیا کرو کیا نہ کرو، جو کرو وہ صفات ثبوتیہ سے تعلق رکھتی ہے بات، جو نہ کرو وہ صفات سلبیہ سے تعلق رکھتی ہے بات. بس گفتگو سمیٹ دی. یہ تمام مسائل، یہ تمام مباحث جس قدر بھی فکری اور عملی دشواریاں رکھتے ہوں، اگر بارگاہ محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام میں آ جائیں، تو اس بارگاہ میں فکری الجھنیں بھی دور ہو جاتی ہیں اور عملی مشکلات بھی دور ہو جاتی ہیں. محمد و آل محمد ہیں جو ہر حال میں بتاتے ہیں کہ خدا پر یقین کیسے رکھا جاتا ہے. عین الیقین ہے تو ان کے پاس، حق الیقین ہے تو ان کے پاس. ان کے مکتب میں جو تربیت پا جائے اس کے یقین کا عالم عجب ہوتا ہے. محمد عربی، محمد ہاشمی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امام المرسلین و خاتم النبیین. آپ کی ذات، آپ کے صفات، آپ کی تعلیمات، آپ کا عطا کیا ہوا نظام جسے آپ کے اہل بیت نے محفوظ رکھا اور آپ کے وفادار اصحاب نے محفوظ رکھا. لیکن بہرحال جو نمایاں ترین افراد ہیں ان میں وہ شخصیتیں ہیں جو ہر حال میں پیغمبر کے ساتھ رہیں، جنگ ہو یا صلح، مناظرہ ہو یا مباہلہ. کچھ لوگ ہیں جو کہیں نظر آتے ہیں کہیں نہیں نظر آتے ہیں، تاریخ ہے، کہیں ساتھ جاتے ہیں کہیں ساتھ نہیں جاتے ہیں، کہیں جا کے پلٹ آتے ہیں، کہیں لے جانے کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی، کہیں بھیج کر واپس بلا لیا جاتا ہے. مگر کچھ ہستیاں وہ ہیں جو ہمیشہ ساتھ رہتی ہیں،
جہاں جاتی ہیں کبھی ناکام واپس نہیں آتی، بھیجا جاتا ہے تو کبھی واپس بلایا نہیں جاتا۔ اب بتائیے ان دو گروہوں میں کس کے ساتھ رہا جائے؟ کس کے ساتھ رہا جائے؟ میں بچوں کو سمجھانے کے لیے مثال دے رہا ہوں، ایسی مثالیں دیں یعنی خود کو لانا نہیں چاہیے درمیان، لیکن مثال دے رہا ہوں۔ بہت سے حضرات اس غلط فہمی میں رہتے ہیں کہ میں بہت اچھا خطیب ہوں، تو نتیجہ یہ کہ وہ اپنے یہاں مجلس پڑھوانا چاہتے ہیں۔ اب وہ مجلس پڑھوانے کے لیے سوچتے ہیں کہ وعدہ کیسے لیا جائے، تو سوچتے ہیں جو ان سے قریب ترین شخص ہو اس کا وسیلہ۔ تو آپ قریب ترین تو بہت نظر آتے ہیں لوگ، جب میں یہاں ممبر سے اترتا ہوں تو پورا مجمع میرے قریب ہوتا ہے، سب مصافحہ کرتے ہیں، سب سے میں مسکرا کے ہاتھ ملاتا ہوں اور سب مجھ سے بڑی عقیدت سے ہاتھ ملاتے ہیں۔ ان میں سے کسی کا بھی وسیلہ لیا جا سکتا ہے؟ میں ممبر سے نیچے اترا اور وہ مجھ سے آئے، ہاتھ ملایا، مصافحہ کیا، میں نے انتہائی محبت سے مصافحہ کیا، ان سے مزاج پرسی بھی کی، دعائیں بھی دیں، انہوں نے مجھے دعائیں دیں۔ بعض حضرات روبوسی بھی کرتے ہیں، یہ بھی خیال نہیں کرتے کہ مولانا ممبر سے اترے ہیں، اس قدر پسینہ ہوگا اس وقت تو بخش دو، روبوسی بھی کرتے ہیں، اظہار محبت ہے۔ لیکن اب بھی جب باہر جائیں تو کوئی شخص انہیں پکڑ لے، مولانا سے وعدہ کرا دو ایک مجلس کا، زندگی بھر نہیں پڑھوا پائیں گے یہ مجھ سے مجلس۔ غرور نہیں کر رہا ہوں، مثال دے رہا ہوں، میں انہیں جانتا نہیں، یہ مجھے جانتے نہیں، مصافحہ کر لیا بطفیل خدا، بطفیل امام حسین، جان پہچان ہو گئی، یہ مجھ سے مجلس پڑھوا سکتے ہیں؟ کبھی نہیں، مجھے کیا معلوم، یہ فون کر دیں گے جی میرے یہاں مجلس پڑھ دی، آپ کون ہیں، جینوئن آدمی ہیں، نہیں ہیں، کچھ سازش ہے، محبت کی دعوت ہے، سازش کی دعوت ہے، واقعی امن ہے، سیکورٹی ہے، سیفٹی ہے، آپ واقعی مجھے سننا چاہتے ہیں، مجھے آقا کا خادم سمجھتے ہیں یا بازار کا کوئی مال سمجھتے ہیں؟ کہ جی جتنی قیمت دیں گے مولانا سے پڑھوا لیں گے، آپ کیا اور آپ کی قیمت کیا؟ بھلے مجھے یقین تو ہو کہ آپ عاشق حسین ہیں اور ہمیں خادم حسین سمجھتے ہیں، یقین ہو، اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا۔ تو بہرحال یہ اتنے لوگ کوئی ہمارا وسیلہ نہیں بن سکتا۔ اب اس کے بعد اور قریب آئے، اور قریب آئے، اور قریب آئے، تو دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں جو ہر جگہ ساتھ رہتے ہیں لیکن کہیں وہ بھی نہیں رہتے۔ کچھ لوگ ہیں، میں کربلا گیا وہاں بھی ساتھ تھے مگر مکے گیا تو ساتھ نہیں تھے۔ کچھ لوگ تھے جو کربلا مکے تھے، میں لندن گیا تو ساتھ نہیں تھے۔ مثال عرض کر رہا ہوں، کچھ لوگوں، اب جستجو میں، جسے ہم سے پڑھوانی ہو جستجو میں رہا تو اس نے دیکھا ایک شخص ایسا بھی ہے جو کربلا گئے تو ساتھ، مکے گئے تو ساتھ، بھارت گئے تو ساتھ، لندن گئے تو ساتھ، مولانا پہ مشکل کا وقت پڑا تو ساتھ، مولانا راحت سے تھے تو ساتھ، مولانا کے پاس اچھا کھانا آیا تو مولانا کہا انہیں بلاؤ ساتھ میں کھائیں گے، اکیلے نہیں کھائیں گے۔ توجہ فرما رہے ہیں، یعنی اس حد تک اگر توجہ ہے میری بھی ان کی طرف کہ کھانا کسی نے اچھا بھیجا تو میں کہا بھائی یہ اچھا کھانا ہے، یہ تو اکیلے نہیں کھائیں گے، بلاؤ ساتھ میں کھائیں گے۔ تو یہ تمام چیزیں جب کہا ان کو پکڑ لو، اگر انہوں نے سفارش کر دی تو مولانا ضرور مجلس پڑھ دیں گے۔ اتنی بات سمجھ میں آ گئی نا؟ اب ہمیں آقا حبیب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ سے اپنی شفاعت کرانی ہے۔ مسلمان کو کیا چاہیے؟ شفاعت۔ کس سے شفاعت کرانی ہے؟ ہمیں تو آقا سے شفاعت کرانی ہے،
کون ہے روح زمین پر کلمہ گو مسلمان جو محمد کی شفاعت نہیں چاہتا؟ اب محمد کس کی شفاعت کریں گے؟ ڈھونڈو تلاش کرو ایسی ہستیوں کو، تلاش کرو جو گھر میں بھی ساتھ ہوں، میدان میں بھی، جنگ میں بھی ساتھ دیں، صلح میں بھی، میدان میں بھی ساتھ دیں، بزم میں بھی، رزم میں بھی. اور پیغمبر کے پاس اگر جنت سے کوئی بھنا ہوا طیر آ جائے، اللہ کوئی اسپیشل ڈش بھیج دے، کوئی کھانا بھیج دے، تو بھی پیغمبر کہیں بلاؤ علی کو، بلاؤ ساتھ میں کھائیں گے. مناظرے میں تو ساتھ ہوں، مباہلے میں تو ساتھ ہوں، ہر جگہ جو ساتھ ہوں، بس ان کا دامن اگر ہم پکڑ لیں تو پھر ممکن ہے کہ شفاعت میں شک رہ جائے. حضور سے ہمیں شفاعت چاہیے، تو حضور ہماری شفاعت کر دیں، حق ہمیں قبول کر لیں. حضور تک پہنچنے کے لیے بہت سے ہو سکتے ہیں، ہو سکتے ہیں بہت سے، بہت سو کو ہم نے رسول کے ساتھ دیکھا ہے، نشیب میں دیکھا، فراز پہ دیکھا، میدان میں دیکھا، شہر میں دیکھا، گھر میں دیکھا، مسجد میں دیکھا، ہر جگہ دیکھا. مگر بعض شخصیتیں ہوئے جو ہر جگہ موجود رہیں. کبھی دیکھا حضور نے کسی کو بلایا اور پھر جبرائیل آئے کہا واپس بلا لیجئے. مگر کوئی ایک مقام ایسا نہیں ہے جہاں علی کو بلایا گیا اور کہا کہ علی کو بھیجئے، کسی اور کو نہ بھیجئے گا. یہ سب باتیں آپ حضرات کے ذہنوں میں ہیں، میں سمیٹ رہا ہوں دامن گفتگو کا. جو ہر جگہ نظر آئیں، جہاد میں بھی، مناظرے میں بھی، مقاتلے میں بھی، مجاہدے میں بھی، مباہلے میں بھی. میں مباہلے میں تلوار تو نہیں چلنی تھی، دعا کرنی تھی، آمین کہنا تھا. ایک آمین کہنے کے لیے پیغمبر اگر کسی کو اپنی بزم میں، مباہلہ میں شریک نہ کریں، آمین کہنے کے لیے مصطفیٰ اگر کسی کو اپنی بزم میں دعا و مباہلہ میں شریک نہ کریں، تو ہم اسے اہل بیت مصطفیٰ میں کیسے مان لیں؟ بھائی شب ہجرت بڑا مرحلہ تھا، تلواروں کے سائے میں سونا تھا، بدر میں جنگ کرنی تھی، احد میں، خیبر میں، خندق میں جنگ کرنی تھی، مباہلے میں کیا تھا؟ پیغمبر کو دعا کرنی تھی، باقی سب کو آمین کہنا تھا. ایک آمین کہنے کے لیے پیغمبر اگر شریک نہ کریں، تو ہم پیغمبر کا اہل سمجھیں آپ کو یا آپ کو نا اہل سمجھیں؟ مباہلہ بہت عظیم واقعہ ہے تاریخ اسلام کا. اور پھر بس ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں کہ ابھی تاریخ اسلام بھی قرآن کی روشنی میں مرتب نہیں ہوئی. اگر تاریخ اسلام کو قرآن مجید کی روشنی میں مرتب کیا جاتا، تو مسلمان حافظے سے مباہلہ محو نہ ہو جاتا. یاد نہیں ہے لوگوں کو مباہلہ،
حالانکہ مباہلہ توحید کی فتح کا نام ہے۔ بس ایک جملے میں آپ کی طبیعتیں منقلب ہوں گی۔ پیغمبر نے بھی مباہلہ کیا تھا، ایک مباہلہ وہ ہے جو میدان کربلا میں بھی ہوا ہے۔ کربلا کی پوری تاریخ پڑھی نہیں جاتی، وقت محدود ہوتا ہے، وقت محدود ہوتا ہے۔ کربلا میں مباہلہ بھی ہوا ہے، مناظرہ بھی ہوا ہے، مقاتلہ بھی ہوا ہے، مجاہدہ بھی ہوا ہے۔ عظیم معجزہ ہے تاریخ میں امامت کا جس کا نام ہے کربلا۔ کربلا میں کس نے مباہلہ کیا تھا بتاؤں آپ؟ تاریخ طبری میں موجود ہے، دوسری تاریخوں میں موجود ہے۔ آقا حسین کے ساتھ جو صحابی تھے، ان میں کچھ صحابی وہ تھے جن کی تاریخ حیات، تاریخ زندگی بہت روشن ہے۔ ان میں ایک حضرت بریر ہیں، بریر حمدانی، ایک حبیب ابن مظاہر، مسلم ابن عوسجا، حضرت انس ابن حارث کاہلی، اصحاب حضرت انس ابن حارث کاہلی صحابی رسول ہیں، صحابی رسول اور بزرگ ترین شخص عمر کے اعتبار سے جو کربلا میں امام حسین کے ساتھ تھے، صحابی رسول۔ پوری دنیا میں جتنے محدثین بکھرے ہوئے ہیں، سب سے جا کے پوچھئے گا، آج قسم دیتا ہوں آپ کو، پوچھئے گا جا کے کہ انس ابن حارث کاہلی صحابی رسول تھے یا نہیں تھے۔ انس موجود ہیں کربلا میں حسین کے ساتھ، بریر موجود ہیں۔ جب بریر میدان میں آئے ہیں تو بریر کے مقابلے میں جو شخص آیا، ابن معقل، اسے امام علیہ الصلوۃ والسلام، اسے بریر نے کہا کہ آؤ پہلے مباہلہ کر لیں، آؤ مباہلہ کریں، ہم بھی دعا کریں، تم بھی دعا کرو، دیکھیں جس کی دعا قبول ہو جائے وہ فاتح ہے، جس کی دعا قبول نہ ہو وہ مفتوح۔ بریر نے بھی دعا کی، مد مقابل نے بھی دعا کی، اور اس کے بعد دونوں نے ایک دوسرے پہ حملہ کیا۔ بریر نے جب وار کیا تو پہلے ہی وار میں وہ ہلاک ہو گیا، اور بریر نے کہا اللہ اکبر، میری دعا قبول ہو گئی، سب نے دیکھا۔ مباہلہ، مباہلہ، کربلا میں مباہلہ، مورخ طبری اور باقی سب نے لکھا ہے۔ بس آج تین محرم ہو چکی ہے، تفصیل سے تو کسی کا حال بیان ہو ہی نہیں پاتا نا، وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہوتی۔ بس دو جملے کہہ کے گفتگو ختم کر رہا ہوں۔ ہم آپ روتے ہیں حسین پر، بعض ایسے ہیں جن کی شان وفا پر حسین نے خود آنسو بہائے ہیں کربلا میں، ان میں سے یہ بریر بھی ہیں، ان میں سے حضرت انس ابن حارث کاہلی ہیں، صحابی رسول۔ خدا کی قسم دل تڑپتا ہے، کلیجہ پھٹ جاتا ہے۔ حارث، انس ابن حارث کاہلی، وہ صحابی ہیں جن کی بھویں لٹک کے آنکھوں پہ آ گئی ہیں، ایسے نظر نہیں آتا، کمر خمیدہ ہو گئی ہے، لیکن امام حسین کے ساتھ آئے ہیں۔ کیوں آئے ہیں؟ محدثین سے پوچھئے، یہ حضرت انس راوی ہیں، کہتے ہیں ہم نے رسول اللہ سے یہ سنا کہ رسول اللہ نے اپنے بیٹے حسین کے لیے کہا کہ دیکھو ایک دن وہ آئے گا جب اس حسین پہ بڑا سخت وقت پڑے گا۔ میرے ساتھیوں، مجھ پہ ایمان لانے والوں، مجھ سے عہد وفا باندھنے والوں، میرے صحابہ، تم میں سے جو زندہ رہے اس پہ لازم ہے کہ حسین کی مدد کرے، حسین کی نصرت کرے۔ تمام جلیل القدر محدثین نے یہ حدیث نقل کی ہے۔ صرف اس حدیث پر عمل کے لیے انس ابن حارث کاہلی کربلا میں موجود ہیں، اور عمر کا یہ عالم ہے کہ بھویں لٹک آئی ہیں، کمر خمیدہ ہے، جنگ کیسے کریں؟ تو ایک مرتبہ انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا ذرا میری مدد کرو، اپنی بھویں ایسے اٹھائیں،
رومال سے کس کے باندھا تاکہ آنکھیں کھل جائیں نظر آئے، پشت کو اور کمر کو نیزے سے باندھا، اور اس کے بعد آقا حسین کے سامنے آئے تو آقا حسین یہ شان دیکھ کر گریا فرمانے، میرے نانا کے صحابی انس یہ کیا دیکھ رہا ہوں، کہا بس جیجو کا مرنے کی رضا چاہیے، اجرکم علی اللہ، تاریخ میں حسین نے گریا کر کے اور اس صحابی کو کہا جاؤ خدا حافظ، اور اس صحابی نے وہ بے پناہ جنگ کی ہے، اور اس کے بعد جام شہادت نوش فرمایا اور پھر کہا السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، پروردگار علوم آل محمد اور تہذیب آل محمد کے برکات کو تمام عالم بشری کے لیے عام فرما دے. پروردگار معبود ہم سب کو خادمان امام حسین میں شمار فرما، پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا.